السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ محترم حاضرین، بزرگو، دینی اور ملی بھائیو، گزشتہ درس کے اندر ہم اصول تفسیر پڑھ رہے تھے اور یہ بات واضح کی گئی تھی کہ قرآن کی تفسیر کا جو منہج ہے سلف کا، کہ قرآن کی تفسیر قرآنی آیات سے، قرآنی آیات کو قرآنی آیات کی روشنی میں سمجھنے کی اولاً کوشش کی جائے، اور اس کی مثالیں آپ کے سامنے دی گئی تھی کہ کس طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر جو ہے تفسیر بیان کی. اور یہ بھی واضح ہونا چاہیے کہ جس کا کلام ہے وہ اپنے کلام کا معنی مفہوم ہم سے زیادہ جانتا ہے. تو قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ تبارک و تعالی قرآن کے معانی اور مفاہیم سب سے زیادہ جاننے والا اللہ رب العالمین. اس لیے قرآن کو سمجھنا ہے تو قرآن کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے ہمیں، اور قرآن ہی میں اس کا معنی مفہوم اولاً تلاش کرنا چاہیے. ثانیاً جو چیز ذکر کی گئی تھی آپ کے سامنے کہ قرآن کی تفسیر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کے ذریعے آپ کی احادیث کی روشنی میں، کیونکہ قرآن آپ کے قلب اطہر پر نازل ہوا تھا اور آپ کی ڈیوٹی بیان کی تھی اللہ تبارک تعالیٰ نے، لِتُبَيِّنْهُ لِلنَّاسِ، تاکہ آپ اس کو لوگوں کے لیے بیان کریں، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِ، کہ جو ہے جو احکام نازل کیے گئے ہیں، جو کلام اللہ نے نازل کیا ہے، تاکہ لوگوں کے لیے آپ کھول کھول کر کے بیان کریں. تو آپ مفسر تھے قرآن کے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ڈیوٹی آپ کی لگائی تھی. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ، کہ اللہ تعالیٰ نے علیہ ایمان پر یہ احسان عظیم کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے رسول بنایا، جو رسول کی ڈیوٹی کیا تھی، یتلو علیہم آیاتی، جو اللہ کی آیات پڑھ کر سناتے تھے، وہ یزکیہم، ان کا تزکیہ کرتے تھے، ان کی تربیت کرتے تھے، ان کو ہر طرح کی ظاہری اور باطنی گندگیوں سے پاک کرتے تھے، وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، اور ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے دیتے. تو آپ کی یہ ڈیوٹی تھی جو اللہ تبارک تعالیٰ لگائی تھی. تو قرآن کو سمجھنے کے لیے صاحب قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف رجوع کرنا یہ ضروری ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم پوچھیں کہ اس آیت کا کیا معنی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو قرآن کی تفسیر اور توضیح سکھائی تھی. تو یہ دو چیزیں ہم مثالوں کے ذریعے گزشتہ درس میں پڑھ چکے ہیں، قرآن کی تفسیر قرآن کے ذریعے اور قرآن کی تفسیر احادیث صحیحہ کی روشنی میں. آج انشاءاللہ دوسرے مراحل کو ہم پڑھیں گے،
قرآن کی تفسیر صحابہ کے کلام کے ذریعے، کیونکہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی تربیت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور صحابہ نے ڈائریکٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کو سیکھا تھا، اس کے معانی اور مفاہیم کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اخذ کیا تھا، اس لیے سب سے زیادہ امت میں قرآن سمجھنے والے کون ہیں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین ہیں، کیونکہ ان کی زبان بھی عربی تھی اور زبان میں بھی ابھی بگڑی نہیں تھی، اپنی اصلی حالت میں تھی، اور ثانیا یہ کہ وہ ڈائریکٹ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے قرآن کو اور قرآن کی تفسیر کو اخذ کیا تھا، اور ثالثا یہ کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے ان کو معیار اور آئیڈیل بتایا ہمارے لیے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کہ اگر لوگ اس طرح ایمان لے آئیں جس طرح تم اے صحابہ ایمان لائے ہو تب لوگ ہدایت پر ہوں گے. تو صحابہ کے ایمان کو اللہ تبارک وتعالیٰ نے معیار اور آئیڈیل ہمارے اور آپ کے لیے اور رہتی دنیا تک کے لوگوں کے لیے قرار دیا ہے. اسی طرح کہا آمنو کما آمن الناس، ویسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں. تو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو اللہ تبارک وتعالیٰ نے حق و باطل کو پرکھنے کا ہی پیمانہ جو ہے بتایا ہے اور ان کو معیار قرار دیا ہے. اس لیے قرآن فہمی کے لیے ضروری ہے کہ ہم صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی طرف رجوع ہوں کہ صحابہ نے ان آیات سے کیا سمجھا، انہوں نے اس سلسلے میں کیا بتلایا ہے، تاکہ اس کی روشنی میں ہم قرآن کو سمجھ سکیں میرے بھائی. اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی تعریف سے پورا قرآن بھرا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے خود صحابہ کی عدالت کا، ان کی ثقاحت کا جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر ذکر کیا. صحابہ تو اسی لیے اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے الصحابۃ کلہم عدول، صحابہ تمام کے تمام عادل، ان کے یہاں کوئی گڑبڑی صحابہ کے نہیں تھی. ان کے یہاں ہم نہیں تلاش کرنے جائیں کون جو ہے کون ضعیف ہے کون ثقہ ہے، سب ثقہ، تمام صحابہ قابل اعتماد اور ثقہ ہیں، ان کے یہاں کوئی ضعف نہیں پایا جاتا میرے بھائی. اس لیے صحابی کے کا نام آئے گا تو وہاں ہم جو ہے صحیح اور ضعیف ان کی بنیاد پر نہیں تلاش کریں گے. صحابہ سب کے سب عادل رہے، ثقہ ہیں، قابل اعتماد ہیں، ان کے یہاں کوئی ایسی چال بازیاں نہیں تھیں، ان کے یہاں کمزوریاں نہیں تھیں جو عام طور سے لوگوں میں پائی جاتی ہیں. اس لیے صحابہ کی تفسیر قرآن اور حدیث کے بعد سب سے اعلیٰ درجے کی تفسیر ہے، سب سے اعلیٰ درجے کی تفسیر مانی جاتی ہے، کیونکہ انہوں نے ڈائریکٹ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا. بلکہ امام حاکم تو اس حد تک گئے ہیں کہتے ہیں صحابہ کی جو تفاسیر ہیں وہ مرفوع کے حکم ہیں، وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی تفسیر ہے. صحابہ کی جو تفسیر ہے وہ امام حاکم رحمہ اللہ کہتے ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی تفسیر مانی جائے گی، یہاں تک جو علماء گئے. تو بہرحال صحابہ کی تفسیر جو ہے کتاب و سنت کے بعد قرآن اور حدیث کے بعد ہمیں تفسیر اگر سیکھنی ہے، صحیح معلوم کرنا ہے کہ آیت کا مفہوم اور مطلب کیا ہے، تو ہمیں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی طرف رجوع ہونا ہوگا، انہیں دیکھنا ہوگا کہ انہوں نے کیا تفسیر بیان کی. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین تفسیر بیان کرتے تھے، اور تفسیر امت کو انہوں نے سکھایا ہے. تابعین نے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین ہی سے تفسیر سیکھی، خلفائے اربع جو ہے ابو بکر و عمر عثمان و علی، یہ سب سے بڑے مفسر تھے، اور صحابہ میں عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن مسعود، عبید بن کعب اور دیگر جو ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین، یہ چوٹی کے مفسرین صحابہ میں شمار کیے جاتے ہیں. بلکہ عبداللہ بن عباس کو تو ترجمان القرآن، عبداللہ بن مسعود ترجمان القرآن کہتے تھے، کہ ترجمان القرآن عبداللہ بن عباس، حالانکہ عبداللہ مسعود بڑے تھے، عبداللہ بن عباس چھوٹے تھے، لیکن عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں وہ خود کہتے ہیں کون سی آیت کہاں نازل ہوئی، کب نازل ہوئی ہے، یہ سب مجھے پتا ہے،
اور مجھے پتہ چل جائے کہ مجھ سے زیادہ کوئی تفسیر کا قرآن کا جاننے والا ہے, تو اگر مجھے اس کے لیے سفر کرنا پڑے تو میں سفر کر کے جاؤں گا اسے سیکھنے کے لیے قرآن کی تفسیر. اتنی چھوٹی کہ مفسر تھے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ, لیکن وہ خود کہتے ہیں کہ قرآن کے ترجمان عبداللہ بن عباس ہیں, عبداللہ بن عباس. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین سے تفسیر کو اخذ کیا. لہذا پوچھا جائے گا کہ صحابہ نے اس آیت سے کیا سمجھا, صحابہ نے اس آیت کا کیا مفہوم جو ہے بیان کیا. چنانچہ اس سلسلے میں جیسے والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم, کہ جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کر کے رکھتے ہیں اور اللہ کے راہ میں اس کو خرچ نہیں کرتے ان کے لیے دردناک عذاب ہے. تو کنز سے یہاں کیا مراد ہے؟ سونا چاندی جو جمع کر کے رکھتے ہیں, کنز بناتے ہیں, خزانہ بنا لیتے ہیں, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. تو اس کی تفسیر میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں, صحیح بخاری کی روایت ہے کہ من جو ہے اس کنز میں جو ہے یہ مراد ہے کہ جس نے جو ہے زکوٰۃ دے دی, جس نے زکوٰۃ ادا کر دی تو کتنا بھی جمع کیا رہے وہ کنز نہیں. مال کا زکوٰۃ اگر انسان ادا کرتا ہے تو کتنا بھی جمع رہے اس کے پاس تو وہ کنز کے اس کنز میں جس میں عذاب علیم کی بشارت سنائی گئی ہے اس فہرست میں داخل نہیں ہوگا. کنز اس وقت ہوگا جب کہ انسان زکوٰۃ ادا نہ کرے. اگر زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے تو وہ کنز ہے اور یہ باعث عذاب ہوگا قیامت کے دن جو ہے, لیکن اگر وہ زکوٰۃ کو ادا کرتا ہے تو پھر وہ کنز نہیں ہے. چنانچہ اللہ کہتے ہیں کہ جب اللہ تو جو ہے زکوٰۃ اگر ادا کر دیا تو پھر اس نے اپنے مال کو پاک کر لیا ہے, اب وہ کنز کی فہرست میں نہیں آئے. تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی اس تفسیر سے واضح ہو گیا کہ جو یہاں وعید ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سب پورا مال خرچ کر دیں, کچھ نہ بچا کے رکھیں. اگر اس کا ظاہر مفہوم دیکھا جائے تو ظاہری مفہوم یہ ہوتا ہے کہ مال رکھنا ہی, مال جمع کرنا ہی جو ہے غلط ہے, جو ہے مال نہیں جمع کرنا چاہیے, سب کچھ اللہ کے راہ میں لٹا دینا چاہیے, ظاہری مفہوم یہ نکلتا ہے اس آیت کا. لیکن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ مراد نہیں ہے, یہ جو ہے زکوٰۃ سے پہلے کا یہ حکم ہے. جب زکوٰۃ کا حکم نازل ہوا تو زکوٰۃ کی ادائیگی کے بعد پورا مال پاک ہو جاتا ہے, پھر وہ کنز کے حکم میں نہیں رہتا. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد جو ہے یہ سورہ نساء میں آیت نمبر 43, وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا, کہ جب تم اگر تم مریض ہو یا مسافر ہو یا تم میں سے کوئی قضاء حاجت سے فارغ ہوا ہے, او لامستم النساء, یا تم نے عورتوں کو چھوا ہے, ظاہری معنی چھوا ہے, تو جو ہے پانی نہ ملے تو تیمم کر لو, پانی نہ ملے تو تیمم کر لو. اب یہاں سوال یہ ہے کہ عورت کو چھونے سے ملامسہ کا کیا مطلب ہے؟ لامستم النساء, عورتوں کا ملامسہ ہوا ہے, عورتوں کو چھوا ہے, تو پانی نہ ملے تو تیمم کر لو, کیا مطلب ہے عورتوں کو چھونے سے؟ عام ٹچ کرنا مقصود ہے یا کچھ اور معنی ہے؟ تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ترجمان القرآن ملامسہ کی تفسیر بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں هو الجماع, ہم بستری مراد ہے, جماع مراد ہے ملامسہ سے, مطلب ٹچ ہونا نہیں کہ عورت کو ہاتھ لگ جائے تو وضو ٹوٹ جائے گا, یہ مراد نہیں ہے, بلکہ جماع ہم بستری مراد ہے. اگر ہم بستری کرو گے تو غسل
واجب ہو جائے گا، صرف ٹچ کرنے سے وضو نہیں ٹوٹتا، کیونکہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں مریض کا ذکر کیا، سفر کا ذکر کیا پانی نہ ملے، یا مریض کے لیے پانی نقصان دہ، یا قضاء حاجت سے فارغ ہوا ہے، تو یہ حدث اصغر کا ذکر ہے، لیکن اگر لمس سے مناسب چھونا مراد لے لیتے ہیں، جیسا کہ بہت سے لوگ جیسے شوافے کے یہاں ہے کہ عورت کو ہاتھ لگ جائے تو وضو گیا، وضو ٹوٹ گیا، حالانکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ میں لیٹی رہتی تھی قبلے کی طرف، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھ کے نماز تہجد پڑھتے تھے، جب سجدے میں چراغ تو ہوتا نہیں تھا گھر میں، روشنی ہوتی نہیں تھی، اندھیرے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے، جب سجدے کا وقت آتا تو آپ اپنے ہاتھ میرے پیر کو پکڑتے اور میں پیر سمیٹ لیتی، پھر آپ سجدے میں چلے جاتے تھے۔ تو عورت کو چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا، بلکہ یہاں مقصود ملامسہ سے صرف لمس نہیں ہے، لمس کے معنی چھونا، اور ملامسہ یہ دو طرفین سے چھونے کے معنی، طرفین سے تقابل، تو اس سے مراد جو ہے جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی جو تفسیر ہے کہ اس سے مراد جمع ہے، اگر جمع کیا اور پانی نہیں ملا، غسل واجب ہوا ہے پانی نہیں ملا تو تیمم کرو، پانی نہیں ہے پانی کا استعمال نقصان دہ، پانی استعمال نہیں کر سکتے، غسل کرنا خطرے سے خالی نہیں ہے، تو پھر ایسی صورت میں تیمم کر لو، تیمم وضو کے لیے بھی کافی ہے اور غسل کے لیے بھی کافی کفایت کر جائے گا۔ تو اس آیت کریمہ کی جو تفسیر عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے بیان کی، اس سے واضح ہو گیا کہ یہاں ملامسہ سے مراد محض چھونا، ہاتھ لگانا نہیں ہے، ٹچ کرنا نہیں ہے، بلکہ اس کے مراد جو ہے جمع اور ہم بستری ہے، کہ اگر انسان نے ہم بستری کر لی تو جو ہے اس پر غسل واجب ہو گیا، اور پھر پانی نہ ملا یا پانی پر استعمال کرنے پر قادر نہیں ہے انسان، پانی اس کے لیے نقصان دہ ہے، تو ایسی صورت میں اس کے لیے تیمم مشروع ہے۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے اس طریقے سے قرآن کی تفسیر بیان کی ہے، اس تفسیر کی طرف ہمیں رجوع کرنا ہوگا کہ صحابہ نے کیا سمجھا، اس آیت سے صحابہ نے کیا سمجھا، تو قرآن کی تفسیر قرآن سے، قرآن کی تفسیر صحیح احادیث کی روشنی میں، قرآن کی تفسیر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے اقوال کی روشنی میں کہ صحابہ نے اس کی کیا تفسیر بیان کی۔ چوتھا درجہ ہے تابعین کا، تابعین تابعی اس کو کہتے ہیں جس نے صحابی سے حالت ایمان میں ملاقات کی اور اسی حالت میں اس کی وفات ہوئی ہے، وہ تابعی، صحابی وہ ہے جس نے حالت ایمان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو اور حالت ایمان ہی میں اس کی وفات ہوئی ہو، وہ صحابی ہے، اور تابعی وہ ہے جس نے کسی صحابی سے حالت ایمان میں ملاقات کی ہو اور اسی حالت میں اس کی وفات ہوئی ہو۔ تو تابعین نے صحابہ سے سیکھے، صحابہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے علم اخذ کیا تھا، آپ کی تربیت سے فائدہ اٹھایا تھا، اسی طرح تابعین نے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے علم کو اخذ کیا اور ان کی تربیت سے فائدہ اٹھایا، اس لیے صحابہ کے بعد قرآن فہمی کے لیے ہم رجوع کریں گے کس کی طرف، تابعین کی طرف، صحابہ کے بعد درجہ تابعین کا ہے، کہ دیکھیں گے تابعین نے کیا سمجھا ہے قرآن سے، ان آیات سے تابعین نے کیا سمجھا ہے، اس کی تفسیر کیا بیان کی ہے، کیونکہ انہوں نے صحابہ سے ڈائریکٹ سیکھا ہے، اور اس وقت تک اللہ کی وجہ سے خیر القرون کے تھے، اللہ کی کیا فرمایا، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، کہ بہترین دور ہمارا دور ہے صحابہ کا، اور اس کے بعد پھر تابعین کا، اور اس کے بعد پھر تبع تابعین کا، ان تین ادوار کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر القرون قرار دیا، بہترین دور ہے، اس دور میں وہ فساد نہیں تھا جو آج موجود ہے، لوگوں کے اندر وہ گڑبڑیاں نہیں تھیں جو آج ہمارے اندر پائی جاتی ہیں، بعد کے ادوار میں جو پیدا ہوئی ہیں، سچائی عام تھی، عدالت عام تھی، لوگ جھوٹ سے گریز کرتے تھے، دھوکہ دہی سے گریز کرتے تھے، مسلمانوں میں یہ چیزیں کم درجے کی تھی، یہ چیزیں نہیں پائی جاتی تھیں، تو اس لیے جو ہے تابعین کی تفسیر یہ معتبر مانی جائے گی صحابہ کے بعد، صحابہ کے بعد تابعین کی تفسیر
معتبر ہوگی اور تابعین کی طرف ہم رجوع ہوں گے. حضرت کے تابعین نے کیسے سیکھا تھا؟ امام مجاہد جو حضرت عبداللہ بن عباس کے شاگرد ہیں, امام مجاہد عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے شاگرد ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے قرآن اول سے آخر تک 3 مرتبہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے پڑھا. 3 مرتبہ, 3 دور کیا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیٹھ کر کے, اور ہر آیت پر ٹھہر ٹھہر کر میں تفسیر پوچھتا تھا, ہر آیت پر ٹھہر کر اس کا معنی اور مفہوم ابن عباس رضی اللہ عنہما سے میں سیکھتا تھا. میرے بھائی یہ اہتمام تھا تابعین کا, تابعین کا یہ اہتمام تھا تفسیر کے سلسلے میں, دین کو سیکھنے کے سلسلے میں. تو اس لیے تابعین کے اقوال کو بھی تفسیر میں سمجھنے کے لیے لیا جائے گا صحابہ کے بعد. صحابہ کے بعد تابعین دیکھیں گے تابعین نے قرآن سے کیا سمجھا ہے, کیا تفسیر بیان کی. چنانچہ شیخ الاسلام علامہ تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب تابعین کسی بات پر متفق ہو جائے, کسی بات پر متفق ہو جائیں تو اس کے حجت ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. تمام تابعین کوئی تفسیر بیان کر دی, سب متفق ہیں اس تفسیر پر, تو اس کے حجت ہونے میں کوئی شک نہیں, ان کا اجماع ہے, اتفاق ہے. اور اگر اختلاف ہو جائے تابعین کے درمیان, اگر تفسیر میں اختلاف ہے, تو ایسی صورت میں کہتے ہیں کہ بعض کا قول بعض پر حجت نہیں ہو, کسی کو لیں کسی کو چھوڑ دیں, اور نہ ہی جو ہے بعد والوں میں. اور اس سلسلے میں پھر جب تابعین کے درمیان اختلاف ہو تفسیر میں, تو ہم پھر رجوع کس کی طرف کریں گے؟ قرآن کی لغت کی طرف, قرآن کی طرف, قرآن کی لغت کی طرف دو گے, اور اسی طرح حدیث کی طرف رجوع ہوں گے, حدیث کی طرف. اور عام عربی زبان جو ہے کہ اس کیا مدلول ہے, کس معنی میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, اس کو دیکھیں گے, یا پھر صحابہ کے اقوال کو دیکھ کر پھر ترجیح دیں گے کہ کس تابعی کا قول راجح قرار پاتا ہے. اگر تابعین کے درمیان اختلاف ہو جائے تفسیر میں, تو پھر ایسی صورت میں رجوع کریں گے قرآن, حدیث, صحابہ کے اقوال اور عربی زبان کی طرف, اور جس کا قول راجح قرار پائے گا اس کو اخذ کریں گے. اسی طریقے سے علامہ تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو ہے جو شخص بھی صحابہ اور تابعین کی تفسیر سے ہٹ کر کے اس کے مخالف تفسیر بیان کرتا ہے, تو وہ مفتی ہے, وہ خطا کار ہے, وہ غلطی کر رہا ہے, وہ غلطی پر ہے. جو شخص قرآن کی تفسیر صحابہ اور تابعین کی تفسیر سے ہٹ کر بیان کرتا ہے, اس کے خلاف بیان کرتا ہے, تو وہ خطا کار ہے, وہ غلطی پر ہے, بلکہ وہ بدعتی ہے, بلکہ وہ بدعتی ہے جو صحابہ اور تابعین کی تفسیر میں مخالفت کرتا ہے, وہ بدعتی ہے. اگر وہ مجتہد ہے, درجہ اجتہاد کو پہنچا ہوا ہے, تو خیر اس کی خطا معاف ہے, لیکن غلطی غلطی اس نے غلطی کی, لیکن درجہ اجتہاد بڑا عالم ہے, درجہ اجتہاد کو پہنچا ہوا ہے, تو ہم کہیں گے بھائی مجتہد کی غلطی پر بھی اللہ تعالیٰ ایک اجر دیتا ہے, مجتہد کی غلطی پر, لیکن اسی غلطی غلطی رہتی ہے, اس کو صحیح نہیں کہا جا سکتا کہ مجتہد نے یہ کہہ دیا تو صحیح ہے, نہیں, غلطی غلطی ہے, کوئی نہیں کہے. تو علامہ تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایسا انسان خاکی ہے, بدعت کا ارتکاب کیا اس نے صحابہ اور تابعین کی مخالفت کر کے تفسیر میں, اور اگر وہ درجہ اجتہاد کو پہنچا ہوا مجتہد ہے, تو غلطی تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا, لیکن غلطی غلطی رہے گی, دوسروں کے لیے اس سے عرض کرنا جائز نہ ہوگا, دوسروں کا اس پر عمل کرنا جائز نہ ہوگا. اور اسی طریقے سے فرماتے ہیں تو جس شخص نے بھی صحابہ اور تابعین کے قول کی مخالفت کی اور قرآن کو ان کی تفسیر سے الگ ہو کر بیان کیا, تو اس نے دلیل اور مدلول ہر اعتبار سے اس نے غلط کیا. تو تابعین کی تفسیر چوتھا درجہ جو ہے قرآن فہمی کا, کہ تابعین کے اقوال میں ہم تلاش کریں کہ تابعین نے کیا تفسیر اس آیت کی بیان کی ہے. پانچواں درجہ ہے جو ہے عربی زبان کا,
عربی زبان کا جو ہے کہ عربی زبان میں اس لفظ کا شرعی اور لغوی معنی کیا ہے؟ شرعی اور لغوی معنی، عربی زبان میں اس لفظ کو شرعی اور لغوی حیثیت سے کیسے کس معنی میں استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ قرآن کو اللہ تعالیٰ نے عربی میں جا کے نازل کیا، عربی مبین میں نازل کیا، اس لیے قرآن فہمی کے لیے ضروری ہے کہ ہم عربی زبان سمجھیں، عربی زبان سیکھیں، تب قرآن کی تفسیر بیان کریں، کیونکہ قرآن عربی میں ہے، اور ابھی ہم سیکھیں ہی نہیں اور قرآن کی تفسیر کرنے بیٹھ جائیں، یہ صحیح نہیں. تو قرآن کی تفسیر کے لیے جو ہے عربی زبان پانچواں درجہ ہے کہ لغت میں دیکھیں گے کہ اس کا لغت میں کیا معنی. اگر قرآن میں کس سے تفسیر نہیں معلوم ہوئی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث نہیں ملی، صحابہ تابعین سے کوئی چیز نہیں ملی، تو ہم ترجیح کس کو دیں گے، کہاں لوٹیں گے؟ عربی زبان کو ترجیح دیں گے. پھر عربی زبان میں یہ لفظ کس معنی میں استعمال ہوتا ہے اور اس لفظ کا شرعی اور لغوی معنی کیا ہے. اگر شرعی اور لغوی معنی میں ٹکراؤ ہو تو ترجیح کس کو ہوگی؟ شرعی معنی کی ترجیح ہوگی، موقع و محل کے اعتبار سے. چنانچہ اگر شرعی اور لغوی معنی میں اللہ تعالیٰ جیسے فرماتا ہے انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ بما اراک اللہ. اسی طرح اللہ تعالیٰ انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. اسی طرح ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومی لیبین لہم. تو عربی زبان کی اپنی اہمیت ہے میرے بھائی، قرآن فہمی کے لیے عربی زبان کا جاننا یہ ضروری. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہم نے آپ پر کتاب نازل کی حق کے ساتھ تاکہ آپ ان کے درمیان فیصلہ کر دیں، اللہ جیسی رہنمائی آپ کی کرے اس کی روشنی میں. سورہ نساء آیت نمبر 105. ادھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ انا جعلناہ قرآنا عربی، ہم نے اس قرآن کو عربی میں نازل کیا، لعلکم تعقلون تاکہ تم سمجھ سکو، تمہارے سمجھنے کے لیے. سورہ زخرف آیت نمبر 3 وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومی لیبین لہم، ہم نے جتنے رسول بھیجے ان کی قوم کی زبان میں بھیجے تاکہ لوگوں سے کو واضح کر کے بیان کر دیں، وضاحت کر دیں. سورہ ابراہیم آیت نمبر 4. تو اگر الفاظ اور معانی میں ایک شرعی معنی ہے، ایک لغت میں اس کا معنی ہے، اب ایسی صورت میں جو ہے کس کو ترجیح دی جائے گی؟ تو عام حالات میں شرعی معنی کو ہم ترجیح دیں گے، کیونکہ قرآن جو ہے شریعت کو بیان کرنے کے لیے نازل ہوا ہے، لغت کو بیان کرنے کے لیے نازل نہیں ہوا. قرآن کا نزول ہوا ہے شرعی احکام بیان کرنے کے لیے، لغت بیان کرنے کے لیے نہیں. اس لیے اگر شرعی معنی میں اور لغوی معنی میں ٹکراؤ آئے تو اس صورت میں ترجیح کس کو دیں گے؟ شرعی معنی کو ترجیح دیں گے. الا ایک ہی، وہاں کوئی ایسی دلیل مل جائے جس سے لغوی معنی کی ترجیح ثابت ہوتی ہو، تو اس صورت میں لغت میں جو معنی ہے اس کو ترجیح ہم دیں گے. اس کی جو ہے مثال ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ توبہ آیت نمبر 84 میں وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ آدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ آدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا، اور آپ صلات نہ پڑھیں ان میں سے کسی پر اگر ان کی موت ہو جائے کبھی بھی. صلات کا لفظ استعمال ہوا ہے، یہ عبداللہ بن عبی بن سلول کے سلسلے میں آیت نازل ہوئی تھی، واللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس منافق کی نماز جنازہ پڑھا دی تھی. تو اللہ تعالیٰ کا وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ آدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا، ان منافقین میں سے کوئی مر جائے تو اس کی نماز جنازہ نہ پڑھیے. تو یہاں صلاۃ لا تصلی ہے، اور صلاۃ کا لفظ لغت میں کس کے معنی میں ہے؟ دعا کے معنی میں. صلاۃ کا لفظ عربی زبان میں دعا کے معنی میں. تو اگر لغوی معنی یہاں لیں گے وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ آدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا، اور آپ ان میں سے کسی پر دعا نہ کیجئے. اب یہاں ایک شرعی معنی ہے صلاۃ علی المیت کا نماز جنازہ کے معنی میں، اور ایک صلاۃ یہاں معنی ہے لغت میں ہے دعا کے معنی میں. اب یہ سوال پیدا ہے یہاں کس معنی کو ترجیح دیا جائے، لغوی معنی یا شرعی معنی؟
تو ہم کہیں گے یہاں شرعی معنی کو ترجیح ہوگی. شرعی معنی کہ ترجیح ہوگی کہ کسی پر صلات پڑھنا یہ جنازے کے لیے استعمال ہوتا ہے شریعت میں, کہ بھائی فلاں پر جو ہے صلات پڑھ دیا یا نہیں پڑھا. تو صلات کے معنی یہاں شرعی معنی کیا ہے؟ جنازہ ہے. تو یہاں شرعی معنی کو لغوی معنی پر ترجیح دیا جائے گا کہ یہاں صلات سے مراد دعا نہیں, عام دعا نہیں ہے, بلکہ مخصوص دعا ہے جو صلات جنازہ نماز جنازہ کی شکل میں ہوتی ہے. اور جو ہے جہاں تک معاملہ ہے دعا کا کہ ایسے کے لیے منافق کے لیے دعا کر سکتے ہیں, کافر کے لیے دعا کر سکتے ہیں, تو اس کی ممانعت کی دوسری دلیل, اس کی ممانعت کی دوسری دلیل سے اسی آیت میں آیت اللہ ولا تقم علی قبری, ولا تقم علی قبری, اس کی قبر پر کھڑے ہو کر دعا بھی نہ کرنا, ولا تقم علی قبری, اس کی قبر پر کھڑے بھی نہ ہونا, یعنی اس کی منافق کے قبر پر کھڑے ہو کر دعا بھی نہ کرنا, دعا کی ممانعت آ گئی. اسی دوسری آیت ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى, تو نہ تو نبی کے لیے جائز ہے نہ اہل ایمان کے لیے جائز ہے کہ وہ ان لوگوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں جو مشرک, مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا نہ نبی کے لیے جائز ہے نہ اہل ایمان کے لیے جائز ہے. ولو كانوا أولي قربى, اگرچہ وہ قرابت دار اور رشتہ دار ہی کیوں نہ. تو دعا کی بھی ممانعت ہے اور نماز جنازہ صلات جنازہ کی بھی ممانعت ہے. تو اس آیت میں صلات سے مراد عام دعا نہیں, بلکہ اس آیت میں سورۃ توبہ کی صلات سے مراد شرعی معنی ہے صلات الجنازہ. صلات الجنازہ کہ آپ جنازے کی نماز ان منافقین پر مت پڑھیے. اسی طریقے سے صلات ہی کا لفظ ہے دوسری آیت میں سورۃ توبہ کی آیت نمبر 103 میں اللہ نے فرمایا خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليه وصل عليه, کہ اے نبی آپ ان کے مالوں سے زکوٰۃ وصول کیجیے, تطهرهم وتزكي, اس کے ذریعے سے ان کی تطہیر ان کا تزکیہ ہوگا, ان کا مال ان کا نفس جو ہے پاک ہوگا. وصل عليهم, اور ان پر صلات کیجیے. وصل عليهم, تو یہاں صلات کے دو معنی جب پڑھیں, ایک شرعی معنی ہے اور ایک لغوی معنی ہے. تو یہاں صلات کا کون سا معنی لیا جائے گا, لغوی معنی یا شرعی معنی؟ یہاں لغوی معنی لیا جائے گا, یہاں لغوی معنی کو ترجیح حاصل ہوگی, شرعی معنی صلات کا نماز کے معنی میں نہیں لیا جائے گا. تو وصلی علیہم, ان پر صلات کرو یعنی ان کے لیے دعا کرو. جو زکوٰۃ لے کر آئیں, جو زکوٰۃ صدقات پیش کریں, تو زکوٰۃ و صدقات جب وصول کریں تو ان کو دعا دیں, ان کو دعا دیں, اللہ سے ان کے لیے دعا کریں. یہ دعا کے معنی میں ہے. کیونکہ کیوں ہم لغوی معنی کو ترجیح دے رہے ہیں, شرعی معنی پر لغوی معنی کو کیوں ترجیح دے رہے ہیں؟ کیونکہ عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے صحیح مسلم کی کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اوتی بصدقۃ قوم صلى علیہ فاتاه ابی بصدقته فقال اللهم صل علی آل ابی اوفا. اس حدیث نے آ کر یہ واضح کر دیا کہ یہاں صلات سے لغوی معنی مراد ہے, شرعی معنی اصطلاحی معنی مراد نہیں. کیونکہ عبداللہ بن عوف کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت تھی کہ جب بھی لوگ زکوٰۃ لے کر کے آتے تھے آپ کے پاس تو آپ ان پر صلات بھیجتے, ان پر صلات بھیجتے. میرے والد اپنی زکوٰۃ لے کر پہنچے تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, اللہم صلی علی آل ابی اوفا, اے اللہ تو ابو اوفا کی اولاد پر رحمت نازل فرما, ابو اوفا کی اولاد پر رحمت نازل فرما. تو جو صلات بھیجتے تھے یہ صلات تھی, دعا دیتے تھے. تو یہاں مراد صلات سے کیا ہے؟ دعا ہے. کیونکہ یہ حدیث نے آ کر صلات کا معنی یہاں واضح کر دیا کہ اس آیت میں صلات سے مقصود جو ہے نماز نہیں ہے, بلکہ صلات سے مقصود دعا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی بھی زکوٰۃ لے کے آتا تھا تو اس کو دعا, رحمت کی دعا دیتے تھے اس کو,
اللہم صلی علی آل ابی اوفا. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. تو اس حدیث کے ذریعے لغوی معنی کی ترجیح ہو گئی کہ ہاں شرعی معنی صلات کا نہیں ہے بلکہ لغوی معنی ہے. تو اس طریقے سے جو ہے قرآن فہمی کا یہ طریقہ جو ہے, یہ پانچ اصول ہیں. قرآن کی تفسیر قرآن کے ذریعے, قرآن کی تفسیر حدیث کے ذریعے, قرآن کی تفسیر صحابہ کے اقوال کے ذریعے, قرآن کی تفسیر تابعین کے اقوال کی روشنی میں, اور قرآن کی تفسیر عربی زبان کے ذریعے. تو یہ پانچ چیزیں ہیں قرآن فہمی کے لیے جن کا جاننا ضروری ہے, جن کو برتنا ضروری ہے. جب ہم قرآن سمجھنا چاہیں تو ان مراجع کی طرف ہمیں رجوع کرنا ہوگا, اور اس کی روشنی میں ہم قرآن سمجھ سکتے ہیں. اب یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر تفسیر میں اختلاف ہے, تفسیر میں اقوال مختلف آ گئے, تو ایسی صورت میں اس کا کیا اصول ہے, کیسے سمجھیں گے اس کو؟ تفسیر میں اختلاف ہے, کسی نے کچھ تفسیر بیان کی, کسی نے کچھ تفسیر بیان کی, اقوال مختلف ہیں صحابہ کے یا تابعین کے, تو اس کو ہم کیسے سمجھیں گے, کس کو ترجیح دیں گے؟ تو کہتے ہیں کہ تفسیر معصور, دیکھیں تفسیر معصور ایک تفسیر برہ ہے, انشاءاللہ آگے ہم پڑھیں گے. تفسیر معصور جو ہے, تفسیر معصور جو یہ طریقہ پانچوں بتایا گیا, اس کی روشنی میں جو تفسیر ہے وہ تفسیر معصور کہلاتی, اثر معصور یا اثر سے. تفسیر بالمعصور یعنی قرآن کے ذریعے, حدیث کے ذریعے, صحابہ و تابعین کے اقوال اور ان کے تفسیرات کی روشنی میں جو تفسیر کی جاتی ہے اس کو تفسیر بالمعصور کہتے ہیں, تفسیر معصور کہتے ہیں. اور اس کی مثال تفسیر میں کثیر ہے, تفسیر طبری ہے, یہ تفسیر معصور ہے. اثر کہ تفسیر ابن ابی حاتم ہے, یہ تفسیر بالمعصور ہے. یہاں ان لوگوں نے قرآن کی جو تفسیر کی ہے, خواہ وہ طبری ہوں, خواہ ابن کثیر ہوں, خواہ وہ ابن ابی حاتم ہوں, ان لوگوں نے جو ہے قرآنی آیات اور حدیث صحابہ اور تابعین کے اقوال کو تفسیر میں ذکر کیا ہے, اسی لیے اس کو تفسیر معصور کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. تو تفسیر معصور کے اندر اگر اختلاف پیدا ہوتا ہے, اقوال مختلف ہیں, تو اس کی کیا نوعیت؟ تو یہاں معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی تین قسمیں اختلاف جو ہے تفسیر میں, وہ تین قسمیں. پہلی قسم یہ ہے کہ الفاظ میں اختلاف ہو, معنی میں اختلاف نہ, الفاظ مختلف ہوں لیکن معنی سب کا ایک ہو, تو اس کا اختلاف میں کوئی اثر نہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ الفاظ مختلف ہیں لیکن معنی سب کا ایک ہے. اس کی مثال جیسے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, سورہ اسراء آیت نمبر 23. اور تمہارے رب نے فیصلہ کیا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا. تو قضا کا کیا معنی ہے؟ قضا کہ صحابہ نے کیا تفسیر بیان کی, وَقَضَى رَبُّكَ, ہم تو اردو میں ترجمہ کرتے ہیں فیصلہ کیا, صحابہ نے کیا کہا اس کا؟ تو قضا کی تفسیر میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں قضا امارا, قضا کی تفسیر کی امارا حکم دینے کے معنی, قضا کی تفسیر کی حکم دیا, امارا کے معنی میں کہا کہ قضا امارا یعنی حکم دیا. اور مجاہد تفسیر کہتے ہیں وصا, قضا کی تفسیر میں کہتے ہیں وصا, وصیت کی, قضا ربک تمہارے رب نے وصیت کی. ابن عباس کہتے ہیں قضا ربک تمہارے رب نے حکم دیا. اور ربی بن انس کہتے ہیں اوجبا, قضا کا معنی اوجبا, اللہ نے واجب کر دیا, فرض کر دیا, اوجبا فرض اور واجب کر دیا. تو یہ تینوں تفسیر ہیں, ابن عباس کی تفسیر, امام مجاہد کی تفسیر اور امام ربی بن انس کی تفسیر, تینوں کے الفاظ الگ الگ, امرا وسا اوجبا. تو یہ تفسیر معنی سب کا ایک, معنی میں کوئی اختلاف نہیں, سب کا ما اصل, امرا کہیے وسا کہیے اوجبا کہیے, تو سب کا مدلول اور مفہوم ایک ہے, اس لیے ایسے اختلاف سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. یہ اختلاف نہیں کہا جائے, اس کو اختلاف نہیں کہا جائے, جبکہ معنی ایک ہو الفاظ لوگوں نے مختلف
استعمال کیے ہوں، کیونکہ عربی زبان بڑا وسیع زبان ہے، عربی زبان جو ہے بہت وسیع ہے، ایک ایک چیز کے لیے کئی کئی الفاظ ہوتے ہیں، تو دیکھا جائے گا اگر معنی ایک ہے الفاظ مختلف ہیں تو یہ اختلاف نہیں ہے، اس کو اختلاف نہیں کہا جائے گا. دوسری صورت یہ ہے کہ لفظ اور معنی دونوں مختلف، لفظ بھی مختلف ہو تفسیر کا اور معنی بھی مختلف ہو، اور آیت میں دونوں معانی کا احتمال پایا جائے کہ دونوں معنی یہاں مراد لیے جا سکتے ہیں، آیت ایسی ہے کہ دونوں معنی کا احتمال پایا جاتا ہے اور دونوں معنی وہاں لیے جا سکتے ہیں، تو کیونکہ تضاد نہیں ہے، تضاد دونوں معانی میں تضاد نہیں پایا جاتا ہے، تو ایسی صورت میں دونوں معنی پر اس آیت کو محمول کیا جائے، دونوں تفسیریں اس کی صحیح مانی جائیں گی، اور اس میں یہ کہا جائے گا دونوں اقوال میں، دونوں تفسیر مفسرین کے، کہ جو ہے ہر ایک نے جو ہے مثال کے طور پر، یہ مثال کے طور پر اس معنی کو یہاں بیان کیا ہے، دونوں معنی کا احتمال ہے تو ہر ایک نے اپنے اعتبار سے کہا یہ مراد ہے، یہ مراد ہے، جو ہے مثال کے طور پر، حتمی طور سے نہیں کہا کہ یہی مراد ہے صرف، جو ہے تو ہر ایک نے جو ہے اپنے اعتبار سے مثال کے طور پر، اس کو اختلاف تنوع کہتے ہیں، تنوع ہے، مختلف اقوال ہیں لیکن جو ہے ما حصل ایک سب کو وہ شامل ہے، جیسے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. یہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 175 اور 176 ہے. اس آیت کے اندر عبداللہ مسعود کہتے ہیں کیا بیان کیا، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ لوگوں کو اس شخص کی خبر سنا دو جس کو میں نے اپنی آیتیں دی، فَانْسَلَخَ مِنْهَا، تو اس سے نکل گیا، ان آیتوں سے وہ نکل گیا، اس پر عمل نہیں کیا، اس کی مخالفت کی، فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، تو شیطان اس کے پیچھے پڑ گیا اور وہ گمراہ ہو گیا، وہ ہلاک ہونے والوں میں سے ہو گیا. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا، اگر ہم چاہتے تو اس کو ان آیات کے ذریعے بلندی پر پہنچا دیتے، وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، لیکن وہ زمین پہ بیٹھ کر رہ گیا اور جو ہے اپنی خواہشات کی پیروی کی. اب یہاں اس آیت کی تفسیر میں کہ یہ کون سا تھا، کہاں کا رہنے والا تھا، جس کا ذکر اس آیت میں اللہ نے ذکر کیا ہے، تو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ رجل من بنی اسرائیل، یہاں جو ذکر ہے بنو اسرائیل کے ایک شخص کا ذکر ہے. ابن عباس کہتے ہیں رجل من اہل یمن، یہ یمن کے ایک شخص کا ذکر ہے، اور بعض مفسرین نے کہا رجل من اہل البلقاء، یہ بلقاء کا ایک رہنے والا تھا، یہ اختلاف ہوا لیکن اس اختلاف سے کوئی فرق نہیں پڑتا، معنی اور مفہوم میں کوئی خلل واقع نہیں ہوتا، معنی وہی، لیکن اس میں کسی نے کہا کہ وہ بنی اسرائیل کا فرد تھا، کسی نے کہا اہل یمن کا فرد تھا، کسی نے کہا جو ہے وہ اہل بلقاء کا رہنے والا تھا، یعنی اردن کا، تو جو ہے یہ اختلاف جو ہے تنوع ہے، اور اس اختلاف سے جو ہے کوئی معنی میں کوئی فرق نہیں آتا، یہ سب معنی کو یہ آئے محتمل ہے، اس لیے اس کو اس اختلاف سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کو اختلاف نہیں مانا جاتا ہے. تو ان اقوال کو جو ہے جمع کیا جائے گا، اس طرح کی چیزیں ہوں تو جو ہے آیت کو جو ہے ان سب پر معمول کر لیا جائے، کیونکہ یہاں تضاد نہیں ہے، یہاں تمام اقوال پر جو ہے یہ آیت صادق آ سکتی ہے، تو یہ مثال کے طور پر جس کو اس کا کی مثال سمجھی مفسرین نے اس کو ذکر کیا کہ فلاں شخص پر یہ آیت صادق آتی ہے، یہ آیت فلاں شخص پر صادق آتی ہے، یا یہ آیت فلاں شخص پر صادق آتی ہے، مطلب ہے جیسے ابن عباس نے کہا کہ یمن جو ہے یہ اہل یمن میں سے تھا، تو وہاں کسی شخص کو جانتے تھے، اس پر یہ آیت کریمہ صادق آتی تھی، تو کہا یہ شخص ہے اس کا مصداق، اس کا مصداق یہ شخص ہے، اور جو ہے
اسی طریقے سے جو ہے جن لوگوں نے کہا کہ جو ہے یہ بنی اسرائیل میں سے تھا امام عبداللہ مسعود کہتے ہیں, تو انہوں نے بنی اسرائیل میں کسی کو دیکھا جو اس پر یہ آیت صادق آتی تھی تو کہا کہ یہ شخص ہے, اس کی مثلہ یہ شخص ہے. دوسرے مفسرین نے اہل بلخہ میں سے کسی کو دیکھا کہ اس کا مصداق ہے, کہا یہ اس پر یہ صادق آیت اس پر صادق آتی ہے. تو جو ہے اس میں کوئی تضاد نہیں ہے, اس اختلاف سے بھی کوئی تفسیر پہ فرق نہیں پڑتا ہے. اسی طرح دوسری مثال جو ہے اس کی وہ کاسن دیہا کا, قرآن میں اللہ تعالیٰ سورہ نبا میں کہا وہ کاسن دیہا کا چھلکتے ہوئے جام, جنتیوں کو چھلکتے ہوئے جام پیش کیے جائیں گے. ابن عباس کہتے ہیں دہاکہ کا معنی ہے مملوا, بھرا ہوا. دہاکہ کا معنی مملوا یعنی بھرا ہوا. امام مجاہد کہتے ہیں متتابعہ, پے بپے جام پر جام دیا جائے گا. اکرمہ کہتے ہیں صافیہ, صاف شفاف ہوگا جام مشروب جو ہے. تو کہتے ہیں کہ ان اقوال میں بھی کوئی اختلاف, یہ اختلاف نہیں ہے, کیوں جو ہے آیت میں تمام دہاقہ میں تمام معنی پائے جاتے ہیں, تمام کو یہ شامل ہے, تو ہر ایک نے کسی ایک حصے کو بیان کیا تو تمام پر اس کو محمول کیا جائے گا, اور اس طریقے سے یہ اختلاف اثر انداز تفسیر میں نہیں ہوگا. اسی طرح تیسرا اختلاف ہے جو اثر انداز ہوتا ہے کہ الفاظ اور معنی دونوں مختلف ہیں اور آیت دونوں معنی کا احتمال آیت میں نہیں پائے, دونوں معنی مراد نہیں لیے جا سکتے ہیں. وہاں تفسیر میں اختلاف ہے, الفاظ مختلف الفاظ میں تفسیر کی گئی ہے اور معنی بھی مختلف ہے, تو الفاظ اور معنی دونوں الگ الگ ہیں اور پھر آیت میں اس کا احتمال نہیں پایا جاتا, دونوں معنی صادق نہیں آ سکتے ہیں, تو یہ اختلاف ہے. اس اختلاف میں دیکھا جائے گا کہ اس میں راجح کون سا قول ہے, کون سی تفسیر راجح ہے اور کون سی تفسیر مرجوع ہے. تو وہاں دوسرے ذریعے سے آپ سباق سے دیکھیں گے بھائی یہاں کون سی تفسیر فٹ آتی ہے, وہاں سے آپ کو سباق سے جو ہے اس کا معنی متعین کیا جائے گا. یہ تفسیر ہے, اس میں محنت کرنی پڑے گی, دیکھنا پڑے گا کہ کون سا قول راجح ہے. چنانچہ اس کی مثال دی ہے انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فان الله غفور رحيم. یہ سورہ نحل کی آیت نمبر 115 ہے. اللہ فرماتا ہے کہ ان اللہ تعالی نے تمہارے اوپر مردار کو حرام کر دیا, خون کو حرام کر دیا, خنزیر کو حرام کر دیا, اور غیر اللہ کے نام کی جو نظر مانی جائے اس کو حرام. فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ, تو جو مجبور ہو جائے بشرطے کی باغی نہ ہو اور عادل. باغن و عادن دو لفظ استعمال ہوا. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان. اب یہاں باغن اور عادن کا کیا معنی, باغن اور عادن کا کیا معنی کریں گے؟ تو یہاں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ انہما نے جو تفسیر بیان کی ہے کہ غیر باغ فی المیتت ولا عاد فی اکلی, یعنی نہ تو اس کو چاہنے والا چاہت سے کھائے, بھائی مجبور ہو جائے تو یہ حرام چیز اس کے لیے مباح کی گئی ہے, لیکن شرط لگائی اللہ تعالی نے. کیا شرط ہے؟ غیر باغ ولا عاد, کہ باغی اور عادی نہ ہو. تو باغی اور عادی کا کیا مطلب ہے؟ باغن کے معنی چاہنے والا. ابن عباس کیا کہتے ہیں؟ باغن کے معنی چاہنے والا, رغبت سے نہ کھائے اس کو, شوق سے نہ کھائے اس کو, صرف جان بچانے کے لیے کھا رہا ہے, دل کراہت ہے دل میں, چاہتا نہیں ہے لیکن مجبوری میں کھا رہا ہے. غیر باغن یعنی چاہنے والا نہ ہو, چاہت سے نہ کھائے. ولا عادن, اور حد سے تجاوز نہ کرے. حد سے ایک لقمے میں اگر جان بچ سکتی ہے تو دو لقمہ نہ کھائے, ایک لقمے پر اکتفا کرے. ابن عباس کہتے ہیں اس آیت کا باغن اور عادن کا کی یہ تفسیر ہے.
اور یہی صحیح تفسیر ہے اس کی, صحیح تفسیر یہی ہے, غیر باغن ولا عادن, کہ مجبوری میں جو چیز آپ کے لیے مباح کی گئی ہے تو اس کی طرف رغبت نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی اس سے تجاوز کرنا چاہیے, جتنی ضرورت ہے اتنی بار آپ استعمال کر سکتے ہیں اور یہ آپ کے لیے مباح ہوگا. اگر ایک لقمے میں جان بن سکتی ہے تو دو لقمہ نہیں کر سکتے. تو یہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس کی یہ تفسیر بیان کی. دوسری تفسیر جو ہے یہ بیان کی گئی ہے کہ غیر خارج علی الامام ولا آسن میں سفری, دوسری کچھ لوگوں نے تفسیر بیان کی غیر, یعنی امام کے خلاف حاکم کے خلاف بغاوت نہ کیا, حاکم کے خلاف بغاوت نہ کیا ہو, اور جو ہے دوسرا یہ کہ معصیت کا سفر نہ کیا. غیر باغن ولا عادن, تو باغن کا ترجمہ کیا امام امامی وقت سے کے خلاف خروج نہ کیا ہو, اور عادن سے تفسیر میں بیان کیا کہ وہ سفر معصیت گناہ کا سفر نہ کیا, گناہ کا سفر نہ کیا ہو. تو دو تفسیریں ہو گئیں, ایک تو ابن عباس کی اور دوسری یہ تفسیر. تو اس میں ترجیح کس کو ہوگی؟ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی تفسیر کو جو ہے اس میں ترجیح حاصل ہوگی, کیونکہ معنی اور لفظ دونوں مختلف ہیں اور دوسرے معنی جو کیے گئے ہیں وہ سیاق و سباق اس کا متحمل نہیں ہے, سیاق و سباق سے وہ معنی متعین نہیں ہوتا, کیونکہ ضرورت میں باقی ہو یا غیر باقی ہو, مسافر چاہے معصیت کا سفر کرے یا اطاعت کا سفر کرے, بھوک تو سب کو لگتی ہے, جان کا خطرہ سب کو آ سکتا ہے. تو یہ تعین کرنا کہ یہاں عادی باغن سے مراد امام وقت کے خلاف بغاوت نہ کرے, اگر باقی ہے تو وہ نہیں کھا سکتا, یا اسی طرح سفر معصیت کا سفر کر رہا ہے گناہ کرنے کے لیے سفر کر رہا ہے تو وہ نہیں کھا سکتا, یہ تفسیر مناسب نہیں ہے, یہ تفسیر مناسب نہیں ہے. اس لیے سیاق و سباق اس بات کی دلیل ہیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی جو تفسیر ہے وہی تفسیر راجح ہے, وہی تفسیر جو ہے راجح ہے. اسی طرح ایک اور مثال جو ہے, وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ. یہ سورہ بقرہ آیت نمبر 237 ہے, طلاق سے متعلق ہے کہ اگر تم بیویوں کو طلاق دے دو قبل اس کے کہ انہیں ہاتھ لگاؤ, یعنی رخصتی سے پہلے, رخصتی سے پہلے, ملنے سے پہلے نکاح ہوا طلاق دے دیا, نکاح کے بعد طلاق دے دیا, رخصتی نہیں ہوئی تھی, رخصتی سے پہلے طلاق دے دیا. وقد فرضتم لہن فریدا, اور تم نے مہر مقرر کر رکھی, مہر مقرر ہے, فنصف ما فرضتم, تو آدھی مہر کی وہ حقدار ہے. رخصتی سے پہلے طلاق دی ہے تو عورت آدھی مہر کی حقدار, آدھی مہر اس کو دو, رخصتی کے بعد طلاق دی تو پوری مہر کی وہ حقدار. الا یعفونا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا ہی کی معاف کر دے, عورت معاف کر دے, نہ لے آدھی مہر بھی نہیں چاہیے. او یعفو الذی بیدہ عقدۃ النکاح, یا وہ شخص معاف کر دے جس کے ہاتھ میں نکاح کا بندھن ہے, نکاح کی گرے نکاح کا بندھن جس کے ہاتھ میں ہے وہ معاف کر دے. اب بیدہ عقدۃ النکاح, الذی بیدہ عقدۃ النکاح سے کون مراد ہے؟ آیا شوہر مراد ہے یا ولی مراد ہے؟ شوہر مراد ہے یا ولی مراد ہے؟ تو یہ تفسیر میں اختلاف ہے. ابن عباس علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی جس آیت کی تفسیر ہے وہ کہتے ہیں عقدۃ النکاح الذی بیدہ عقدۃ النکاح سے مراد شوہر ہے, یعنی بیوی معاف کر دے یا شوہر پوری مہر دے دے, پورا چھوڑ دے. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی تفسیر ہے اور یہ تفسیر راجح ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں ول ولی, یہاں بیدی عقدۃ النکاح جس کے ہاتھ میں نکاح کا بندھن, اس سے مراد ولی ہے, ولی ہے. لیکن راجح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو تفسیر ہے وہ راجح ہے جو ہے, کیونکہ معنی اسی کی دلالت کرتا ہے. بیوی کے تو ذکر آ ہی گیا کہ یہ بیوی معاف کر دے,
یا شوہر معاف کر دے, یہ ہونا چاہیے. پہلے کہہ دیا کہ یا تو جو ہے بیوی معاف کر دے یا ولی معاف کر دے, ولی سوال ہی نہیں ہے, یا شوہر معاف کر دے. یعنی مطلب یہ ہے یا تو بیوی نہ لے, آدھی مہر بھی نہ لے, کہتے مجھے نہیں چاہیے, یا جو ہے شوہر پوری مہر دے دے کہ بھائی نہیں تو پوری مہر لے لو. تو یہ اصل مسئلہ یہاں بیان کیا گیا ہے, ورنہ وہ بیوی آدھی مہر کی حقدار ہے لیکن شوہر چاہے تو پورا دے سکتا ہے, اور عورت چاہے تو سب معاف کر سکتی ہے, چھوڑ سکتی ہے. یہ بیان کیا گیا کہ اس میں جو ہے راجح تفسیر جو ہے کہ اس سے مراد شوہر ہے, اسی کے ہاتھ میں جب چاہے طلاق دے دیں. طلاق دینا کسی ولی کا کام تھوڑا ہے, طلاق دینا باپ نہیں طلاق دے سکتا, کوئی دوسرا طلاق نہیں دے سکتا, طلاق دینے کا حق شوہر کو ہے, تو شوہر ہی کے ہاتھ میں نکاح کا بندھن ہے. تو جو تفسیر حضرت علی کی ہے وہ راجح ہے اور وہی صحیح ہے, اور یہی معنی حدیث سے بھی ثابت ہے. یہ معنی جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کی ہے, احادیث سے بھی اسی معنی کی تائید ہوتی ہے. تو یہ اختلاف کی صورت میں یہ تین شکلیں ہیں, اس کا خیال رکھنا ضروری ہے. یہ آخری شکل جو ہے اسی میں پریشانی ہے, پہلی دو شکلوں میں کوئی پریشانی نہیں, وہ اختلاف نہیں, اس کو اختلاف نہیں کہیں گے. آخری میں کیونکہ معنی اور لفظ دونوں مختلف ہیں, وہاں اختلاف ہوگا تو وہاں ترجیح دی جائے گی کہ کون سا معنی یہاں فٹ آتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنی میں تفسیر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالی ہمیں قرآن سے ہمارا تعلق استوار کر دے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, وجزاکم اللہ.